کرگل کے عوام سینٹرل یونیورسٹی کے مانگ کو لے کر بڑے دو ادارے مدرسے اثناءعشریہ کرگل اور مؤسسے یاد بود امام خمینی کے پرچم تلے بازار میں جلوس کی شکل سے آئے ہوئے ہیں۔ سرکاری ریاستی ہو یا مرکزی سرکار ہو، خطے لداخ کے ضلع کرگل کو ہمیشہ مسلسل نظر انداز کیے جانے کے خلاف آج دونوں ادارے نے یہ فیصلہ کیا ہے، یکجٹ ہو کر قومی مسائل کو ابھاریں گے اور خصوصاً اسی یونیورسٹی سینٹرل یونیورسٹی کو لے کر۔ سینٹرل یونیورسٹی ہم نے مانگ کی، ہماری مانگ تھی، لیکن اس کے عوض ایک کلسٹر یونیورسٹی جو خطے لداخ کے اوپر، آپ مانیے پورا سکوئر ہمارے زانسکار سے لے کر نبرا کے تک 700-800 کلومیٹر کی ڈسٹینس پر ایک کلسٹر یونیورسٹی لیہ ضلع میں دیا جا رہا ہے۔ اس ناانصافی کو لے کر، واضح ناانصافی کو لے کر کرگل کے عوام بڑے تیش میں ہیں، تو آج کا یہ جلوس احتجاجی جلوس ہے، ہمارے اپنی حق مانگنے ہم بازار میں آئے ہیں۔